अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आईना और मैं हूं मोहम्मद ताहिर। इरादा तो ये था कि आज एजी मजीद सिस्टम के हवाले से एक सीरीज़ शुरू की जाए। मौज़ूआत में हमारे पास इंफॉर्मेशन का महकमा और शर्जील मेमन के हवाले से कुछ अहम तरीन मालूमात थी और इस्माइल डायरी के हवाले से कुछ पेशरफ भी थी, लेकिन कौमी सियासत के हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट के मंच पर हमें नज़र आ रही है और इसमें मुस्तकबिल की एक तस्वीर बनती नज़र आ रही है। इन तस्वीरों की एक झलक देखने की हम कोशिश करेंगे, मगर इससे पहले ज़रा वो खूबसूरत फ़िक्रे जो आज कौमी सियासत पर छाए रहे और जिसकी गूंज और गुमक हमें अगले दिनों के हालात में महसूस होगी, उसका तज़किरा करना ज़रा मुनासिब महसूस होता है। आज बड़े मज़े का फ़िक्रा बिलावल भुट्टो साहब ने फरमाया है। बिलावल भुट्टो साहब ने कहा है कि हमें मालूम नहीं था कि जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस नहीं होंगे। ये बिलावल भुट्टो साहब फरमा रहे हैं जिन्होंने आइन की 26वीं तरमीम कराते हुए उछल उछल कर, लहक लहक कर, बहक बहक कर मुख्तलिफ़ किस्म के बयानात दिए हैं और जिन्होंने एक जलसे में ख़िताब करते हुए पूरा पाकिस्तान अपने सर पर लेते हुए ये कहा था कि अगर मौलाना फजल रहमान नहीं माने तो उनके बग़ैर भी हम आइनी तरमीम मंजूर करवा लेंगे। यूँ लग रहा था कि वो अक्सरियत जो इनके पास नहीं है, वो अक्सरियत उनके उस जेब के अंदर मौजूद है जो जनाब आसिफ जरदारी साहब की बेपनाह हासिल की हुई दौलत ने काफ़ी वसी कर दी है। उस जेब के अंदर ये गुंजाइशें पैदा हो गई हैं कि पूरी पार्लियामेंट को वो उठा सकते हैं अपनी जेब के बोझ में। तो बज़ाहिर तो ये लग रहा था कि बिलावल भुट्टो साहब इस खेल के तमाम असरार और रमूज़ को जानते हैं, मगर बिलावल भुट्टो साहब आज इस आइनी तरमीम के मंजूर होने के 2-3 रोज़ के बाद ही ये कह रहे हैं कि उन्हें तो मालूम ही नहीं था कि चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह नहीं होंगे। जनाब, आपको कैसे मालूम होता? एक हाशिया बरदार को कैसे मालूम हो सकता है? एक ताबेदार कैसे जान सकता है कि वक्त कौन सी करवट लेगा? एक फर्मा बरदार, बरखुरदार जो इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी और मंशा को हासिल करने के लिए, उनकी रज़ामंदी को हासिल करने के लिए, उनकी खुशी हासिल करने के लिए तगोदो कर रहा हो, कठपुतली की तरह नाच रहा हो, उसको कैसे मालूम हो सकता है कि हालात कौन सी करवट लेंगे, वक्त कैसे बदल जाएगा, फ़ैसले क्या है और वो जो काम कर रहे हैं उसके नताइज क्या निकलेंगे? ये वो बिलावल भुट्टो साहब है जिनके लिए आजकल पीपल्स पार्टी का सोशल मीडिया ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि ये मुस्तकबिल की क़यादत है। उनकी तस्वीर के मुख्तलिफ़ ज़ाविये दिखाकर, उनके ख़िताब के मुख्तलिफ़ अंदाज़ दिखाकर हमें ये बताया जा रहा है कि जवानों को पीरों का उस्ताद कर। ये बिलावल भुट्टो साहब है जिनको 2 रोज़ पहले होने वाली आइनी तरमीम के इस नतीजे का भी अंदाज़ा नहीं था। ऐसी ही कोई बात हमें JUI के तर्जुमान से सुनने को मिली है। JUI के तर्जुमान ने आज बरी ज़िम्मा होते हुए ये कहा है कि चीफ जस्टिस के तौर पर हमें यकीन दहानी कराई गई थी कि मंसूर अली शाह ही चीफ जस्टिस होंगे। सवाल ये पैदा होता है कि ये 2 जमातें यानी JUI और पीपल्स पार्टी के अहम-तरीन रहनुमा इतनी जल्दी कैसे ये कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस के तौर पर मंसूर अली शाह का नाम ही हमारे जहनों में था और हमें तो ये मालूम ही नहीं था। इस हवाले से जो असल बात है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन आप बीच में वो फ़िक्रा भी सुन लें जो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने बदतरीन मकरू तरीन दौर के इख्तिताम पर, यानी आज जब वो अपनी आखिरी केस की समाअत कर रहे थे, तो जो उन्होंने जुमला कहा है वो ज़रा सुन लीजिए। शीशम के कुछ दरख्तों के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा के एक केस में उन्होंने आइन की 26वीं तरमीम को बिलवास्ता तौर पर इंडोज़ करने की कोशिश की। ये वो बारीक वारदात थी जो जाते जाते भी वो हुकूमत की नौकरी और चाकरी में कर गुज़रे, लेकिन वहाँ उन्होंने एक फ़िक्रा मकालमे की सूरत में वकील के साथ अदा किया। वो फ़िक्रा ये था कि आज मुझे 1 रोज़ के लिए बर्दाश्त कर लें। चीफ जस्टिस साहब, आपको हमने 1 रोज़ बर्दाश्त नहीं किया, बतौर चीफ जस्टिस आपको हमने 1 साल 38 रोज़ तक बर्दाश्त किया है। 1 साल 38 दिनों में के दौरान
ہماری ماتحت عدالتیں آپ کے خوف میں جکڑی رہی، ہائی کورٹ کے ججز آپ کے خوف میں رہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز خط لکھتے رہے اور آپ نے توجہ تک نہ دی، ماتحت عدالتوں پر آپ اثر انداز ہوتے رہے، معمول کے کیسز میں جہاں جہاں آپ تحریک انصاف کو رگید سکتے تھے وہاں آپ نے ہدایتیں جاری کی، آپ ان ججز کو جو انصاف پر مبنی اور آئین کی ٹو کرتے ہوئے فیصلے کر رہے تھے ان کے خلاف محاذ بنائے، سپریم کورٹ کے اندر ایسے بالواسطہ ریمارکس دیے کہ وہ ججز لرزتے کانپتے رہے۔ آج جب آپ نے آخری کیس کی سماعت کی تو پاکستان کی تمام عدالتوں میں ایک بیداری کی لہر محسوس ہوئی، آج مختلف عدالتوں میں مختلف فیصلے قانون کے مطابق ہونے لگے، وہ جو حاشیہ بردار تھے، وہ جو فارم 47 کی مخلوق تھی، وہ سب کے سب ایک روز پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ بشرا بی بی کی ضمانت اب ہو جائے گی، وہ ایک دن پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ عمران خان سے ملاقاتیں ہونا شروع ہو جائیں گی، وہ اس لیے کہہ رہے تھے کہ جبر کا جو ماحول آپ کی ذات کی وجہ سے قائم تھا وہ اب برقرار نہیں رہ سکتا تھا، اب جس نے بھی آنا تھا اس نے کم از کم آپ کی طرح تو نوکری اور چاکری نہیں کرنی تھی، اور آپ کی وجہ سے سپریم کورٹ جس ذلت کے مقام تک پہنچی اس سے ابھرتے ہوئے، اس سے نکلتے ہوئے ہمیں کئی سال لگیں گے، اور اس کے لیے معزز جج حضرات کی جو محنتیں ہیں وہ زیادہ ہوگی، اور اس کے لیے سپریم کورٹ کے معزز ججز کو حد سے زیادہ محنت کرنی پڑے گی، انہیں ابھرتے ہوئے زیادہ مزاحمت کرنی پڑے گی۔ یہ وہ مشکل کام ہے جو آپ نے اپنے ان ساتھی ججز کے لیے چھوڑا ہے جنہوں نے آپ پر احسان کیے تھے، اور آپ نے ان کو راستہ روکنے کے لیے آئین کی 26ویں ترمیم تک کا راستہ ہموار کیا۔ جو کچھ ہوتا رہا سپریم کورٹ میں اس کے مقاصد یہی تھے کہ جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکا جائے، اس کے مقاصد یہ تھے کہ آپ کو توسیع ملے، یہ دونوں کام کرنے کی آپ کوشش آخری دن تک کرتے رہے، مگر آپ کو جو بھی کامیابی ملی وہ صرف جسٹس منصور علی شاہ کو عارضی طور پر روکتے ہوئے ملی۔ میں عارضی طور پر اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ سارا کھیل برقرار نہیں رہ پائے گا، اور چیف جسٹس کے منصب کے لیے جو یہ کھیل رچایا گیا ہے وہ کامیاب نہیں ہو پائے گا۔ یہ احساس اب سیاستدانوں کو ہونے لگا ہے کہ کھیل برقرار نہیں رہ پائے گا، چنانچہ آج اب بلاول بھٹو کی گفتگو میں اور جے یو آئی کی وضاحت میں یہ بات محسوس کر سکتے ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو معلوم ہی نہیں تھا کہ چیف جسٹس منصور علی شاہ نہیں ہوں گے۔ اب ایک پرکاری سے مکاری سے کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور وہ یہ کہ یہ بھی کہنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف اگر پارلیمانی کمیٹی میں شریک ہوتی تو منصور علی شاہ کو چیف جسٹس بنایا جا سکتا تھا۔ یہ ایک بالکل فضول بات ہے، یہ ایک یہوہ گوئی ہے، یہ کھیل اور پروپیگنڈا ہے، ایسا ممکن ہی نہیں تھا۔ چیف جسٹس کے طور پر منصور علی شاہ کو طاقتور حلقے نہیں دیکھنا چاہتے تھے، اور اب یہ بات بالکل واضح ہو گئی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کو مختلف اشارے دیے گئے، مگر جسٹس منصور علی شاہ نے قاضی فائز عیسیٰ بننے سے انکار کیا، اور وہ ان اشاروں کو نظر انداز کرتے رہے، ان سے ملاقاتوں کی کوشش کی جاتی رہی، مگر انہوں نے ان کوششوں کو کامیاب نہیں ہونے دیا، جس کے باعث مخصوص حلقوں میں یہ سوچ پیدا ہو گئی تھی کہ جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس کے طور پر شاید ان کے مقاصد کو پورا نہ کر سکے، اس لیے یہ پورا کھیل کھیلا گیا۔ آئین کی 26ویں ترمیم کا جو پورا ڈرامہ تھا وہ یہ تھا، اس ترمیم کے پورے کھیل کے صرف دو ہی مقاصد تھے۔ پہلا مقصد تو یہ تھا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو کسی نہ کسی طرح توسیع دی جائے، اس توسیع کو دینا ممکن جب محسوس نہ ہوا تو یہ کوشش کی گئی کہ انہیں آئینی عدالت کا سربراہ بنا دیا جائے۔ یہ پورا مسودہ جب مسترد ہو گیا اور یہ دیکھا گیا کہ پورے ملک میں اس مسودے پر کوئی حمایت حاصل نہیں ہو سکے گی، تو پھر دوسری کوشش کی گئی اس 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری کی صورت میں جو ہمارے سامنے ہے، جس میں جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکنے کے لیے 3 رکنی پینل بنایا گیا۔ یہ 3 رکنی پینل اگر جسٹس منصور علی شاہ کو ہی چیف جسٹس بنایا جانا تھا تو یہ کوئی مشکل نہیں تھا، یہ ساری کھکھیر اٹھائی نہیں نہ جاتی۔ یہ دراصل
کیا اس لیے گیا تھا کہ منصور علی شاہ کو چیف جسٹس وہ نہیں دیکھنا چاہتے تھے. تو جن لوگوں نے آئین کی یہ 26ویں ترمیم کروائی کیا وہ پارلیمانی کمیٹی سے جسٹس منصور علی شاہ کا نام طے کروا دیتے؟ اصل میں کھیل یہ تھا کہ اگر تحریک انصاف اس اجلاس میں شرکت کرتی تو اکثریت تو یہی رہنی تھی، وہ جو ایک اقلیتی ووٹ پڑا ہے وہ بھی اکثریت میں چلا جاتا، مگر تحریک انصاف اس پوری بات کو، اس پورے کھیل کو اخلاقی وزن دے دیتی، قانونی وزن دے دیتی. بنیادی طور پر جو لوگ بھیانک کام کرتے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے گرد زیادہ لوگ نظر آئے اور اس کو وہ کسی طرح وسیع البنیاد بنائے. آئین کی 26ویں ترمیم میں مولانا فضل الرحمان کی حمایت کے حصول کا مقصد بھی یہی تھا کہ انہیں پہلے تو اپوزیشن کی ایک بڑی طاقت بنا دیا جائے، یعنی وہ ایک بہت بڑی طاقت نظر آئے کہ یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے، اور پھر انہیں قائل ہوتا ہوا دکھایا جائے. یہ سارا کھیل انتہائی پرکاری اور مکاری سے صرف اس لیے کھیلا گیا تھا کہ یہ ایک وسیع البنیاد، وسیع حمایت کے ساتھ منظور کردہ قرارداد نظر آئے. یہ سارا ڈرامہ پاکستان میں کئی مرتبہ ہوتا رہا ہے. جو بیچارے یہ نہیں سمجھتے وہ یہ آج کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کو اس کمیٹی میں شرکت کرنا تھی. تحریک انصاف کے جو رہنما بھی اختلاف کر رہے ہیں اپنی قیادت سے کہ انہیں اس کمیٹی میں شرکت کرنی تھی، وہ یہ بات نہیں سمجھ رہے کہ اصل میں وہ اس کمیٹی کے اجلاس میں جاتے، وہ اگر وہ اس میں شرکت کرتے تو دراصل وہ اس کو وسیع بنیاد فراہم کرتے، ایک قانونی جواز فراہم کرتے، اپنی تنقید کو اپنے ہی خلاف کر لیتے. یہ بالکل صحیح فیصلہ تھا جیسا کہ بشرا بی بی کے معاملے میں ہوا. بشرا بی بی آج رہا ہو گئی، کل ہی ہمیں یہ معلوم تھا کہ انہیں رہا ہونا ہے، لیکن کیا تھا کہ کل وہ سارے پروپیگنڈسٹ تھے، ان کے ذریعے کہلوایا جانے لگا کہ بشرا بی بی معاہدہ کر چکی ہے اور اب وہ رہا ہو جائے گی. یہ دراصل مشکوک کرنے کا عمل ہے. وہ واقعات جو ہونے ہوتے ہیں، وہ واقعات جو ہو رہے ہوتے ہیں، وہ واقعات جن کو روکا نہیں جا سکتا، ان کو بھی اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کا یہ کھیل دراصل بہت ہی مکاری سے کھیلا جاتا ہے، اور اس کے شکار وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے خلاف یہ کھیل کھیلا گیا ہوتا ہے. اور بدقسمتی سے تحریک انصاف کے بہت سے رہنما اس کے شکار ہیں، اور بہت سے تجزیہ کار جو تحریک انصاف کے حوالے سے ایک ٹلٹ رکھتے ہیں وہ بھی اس جال کو، اس مکر و فریب کو نہیں سمجھ پاتے. یہ دونوں واقعات تو بالکل تازہ ہے. بشرا بی بی کی رہائی بالکل قرینے سے ہوئی ہے، قانونی ہوئی ہے، مگر ایک دن پہلے یہ پروپیگنڈا شروع کر دیا گیا. عمران خان کے ساتھ ملاقاتوں کا معاملہ اب نہیں روکا جا سکتا. عدالتوں سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا سایہ اٹھ چکا ہے، اور اب ججز اپنی مرضی سے فیصلہ دینے کے لیے بے قرار ہے. قانونی طور پر بھی یہ ممکن نہیں ہے. تو اب پہلے سے یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ عمران خان سے ملاقاتوں کا دروازہ کھول دیا جائے گا، جیسے پس پردہ کچھ ہو رہا ہو. عمران خان نے جیل انتہائی بہادری اور دلیری سے کاٹی ہے. عمران خان نے کوئی رعایت نہیں مانگی، بشرا بی بی نے کوئی رعایت نہیں مانگی. وہ جو سحر انصاری نے کہا تھا سزا بغیر عدالت سے میں نہیں آیا، کہ باز جرم صداقت سے میں نہیں آیا، فصیل شہر میں پیدا کیا ہے در میں نے، کسی بھی باب رعایت سے میں نہیں آیا. تو عمران خان کسی باب رعایت سے نہیں نکل رہے، یا بشرا بی بی کسی باب رعایت سے رہا نہیں ہوئی. یہ سب لوگ قانون کی چکی میں باریک پیسے جا رہے ہیں، غلط پیسے جا رہے ہیں، جرم بے گناہی میں پیسے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد رہا ہو رہے ہیں. مگر اس پورے کھیل کو جیسے ایک معاہدے کی شکل دی جا رہی ہے، پس پردہ کوئی کھیل جیسے کھیلا گیا ہو اس طرح بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور سارے کٹ پتلی کے کردار اس میں پورا اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے لے کر حکومت تک، اور حکومت سے لے کر طاقتور حلقوں تک، اور اس کے علاوہ صحافت کے ان کھلاڑیوں تک جو اس پورے کھیل کے بینیفیشری ہیں، سب لوگوں نے اپنے اپنے طور پر پوری کوشش کی ہے. جو مقدمات غلیظ سے غلیظ ترین بنائے جا سکتے تھے وہ بنائے گئے ہیں، اور ان مقدمات کو بھگتنے کے بعد، ان مقدمات کا سامنا کرنے کے بعد قانون کے ذریعے یہ لوگ رہا ہو رہے ہیں یا کوئی رعایت پا رہے ہیں. اب اس کو بھی ایک کھیل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ وہ پروپیگنڈا ہے جو بہت تیزی سے شروع ہوا ہے. اچھی طرح سمجھنا چاہیے. ترمیم کے صرف دو مقاصد تھے.
दोबारा मैं अर्ज़ करता हूँ, पहला मकसद काजी फ़ाइज़ ईसा की तौसी था जिसमें हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट मुकम्मल नाकाम हुई, और दूसरा जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकना था जिसमें वो जुज़वी तौर पर कामयाब हुई। जुज़वी तौर पर मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये पूरा खेल रिवर्स हो जाएगा, और आज इसकी गूंज सुनाई दे रही है पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो के बयान में और JUI की वजाहत में। और ये कैसे महसूस हो रही है, ये क्यों है, इसका एक इशारा हमें आज जस्टिस मंसूर अली शाह के उस ख़त से मिलता है जो उन्होंने चीफ जस्टिस के नाम लिखा है। ये ख़त चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को लिखा गया है, लेकिन इस ख़त का सामना सबसे पहले नए चीफ जस्टिस 26 तारीख को करेंगे, जिसमें उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की जो साख्त है वो जिस तरह थी उस तरह होनी चाहिए, और ये जो तब्दील हुई है जिस ऑर्डिनेंस के ज़रिए जो सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने जारी किया था चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सहूलत कारी करते हुए, जिसमें से मुनीब अख्तर को निकाला गया था और उन्होंने एक और जज जस्टिस अमीनुद्दीन को शामिल करके एक बेंच बना लिया था। फिर आर्टिकल 63A का फैसला आया जिसने वो रास्ता हमवार किया जिसके ज़रिए आइन की 26वीं तरमीम मंजूर हुई। यूँ ये पूरा खेल गाय के जिस सींग पर टिका हुआ है वो दरअसल ये ख़त में वाज़े किया गया है, और वो ये कि मखसूस और खुसूसी अदालतों का जो फैसला करने वाला इदारा सुप्रीम कोर्ट का है उसके हवाले से एक फुल कोर्ट इजलास होना चाहिए जिसमें ऑर्डिनेंस का फैसला होना चाहिए। अगर ये मामला 26 तारीख को टेकअप हो जाता है तो फुल कोर्ट में ये डिसाइड हो जाना है, 26 को तो नहीं तो अगले कुछ रोज़ में बहरहाल ये डिसाइड होना है कि ये मामला है क्या। और अगर ऑर्डिनेंस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट फैसला कर लेती है तो फिर वो सारे फैसले जो सुप्रीम कोर्ट में आपको दिखाई दिए हैं और जो पार्लियामेंट में हुए हैं, यानी आइन की 26वीं तरमीम और उससे पहले की जो चीज़ें हैं वो सब एक एक करके धड़ाम से गिरने लगेंगी। यूँ ये ख़तरा सब लोग महसूस कर रहे हैं, और ये ख़तरा गैर हकीकी नहीं है, बिल्कुल हकीकी है। इसका सामना सुप्रीम कोर्ट को भी करना है, पार्लियामेंट को भी करना है, और वो लोग जो इस पूरे खेल को ताकत के ज़रिए अपनी मर्ज़ी और ढप्पे लाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर जिसे कानूनी नहीं बनाया जा सकता, किसी सूरत नहीं बनाया जा सकता, इंसानी ज़मीर इसको गवारा ही नहीं कर सकता, वो सब लोग इन ख़तरात को महसूस करेंगे, इसका सामना करेंगे, इसका सामना करने पर मजबूर हो जाएंगे। अभी फ़िलहाल चीफ जस्टिस न बनने वाले जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने ख़त में सर थॉमस मोर की एक कोटेशन को लिया है और उसमें कहा है कि जब सियासतदान अपने अवामी फ़राइज़ में अपने ज़ाती ज़मीर को नज़रअंदाज कर देते हैं, तर्क कर देते हैं, तो फिर मुल्क में अफरा तफरी का जो मुख्तसर रास्ता है उसकी तरफ वो ले जाते हैं। सर थॉमस मोर को कोट करने के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो अ मैन फॉर ऑल सीज़न से उन्होंने ली है बुनियादी बात लिखी है, और वो ये कि तारीख़ कभी माफ़ नहीं करती, लोग हमें देख रहे हैं। चीफ जस्टिस न बनने के बावजूद जस्टिस मंसूर अली शाह के जहन में ये बात अब मौजूद है कि तारीख़ फ़ैसला करती है और लोग उन्हें देख रहे हैं। ये शऊर अपने वफूर के साथ एक फ़ैसला कराएगा सुप्रीम कोर्ट के बाकी जज साहिबान से भी। ये आहट महसूस हो रही है, मुस्तकबिल का नक्शा बिल्कुल उभर रहा है इन जुमलों में, और ये ख़त ये जस्टिस यहया आफरीदी की मेज़ पर पड़ा है। अलबत्ता JUI के तर्जुमान जो वजाहत कर रहे हैं और बिलावल भुट्टो साहब जो बात कर रहे हैं, और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो आज एक फ़िक्रा कहा है, उनकी खिदमत में मैं लियो टॉलस्टॉय का एक फ़िक्रा पेश करना चाहता हूँ कि बी बैड बट एट लीस्ट डोंट बी अ लायर अ डिसीवर। बुरे बन जाइए मगर कभी झूठे और धोखेबाज तो न बनिए। आज के लिए यही कुछ। मोहम्मद ताहिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।